नाज़रीन, पीडीएम हुकूमत बढ़के मारती रह गई, लेकिन चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उस बिल को, जो कि अभी तक नाफिजुल अमल भी नहीं हुआ, ना सिर्फ कालअदम करार दे दिया, बल्कि ये भी कह दिया है कि चाहे 10 दिन पूरे भी हो जाए, सदर इस पर दस्तखत करें ना करें, लेकिन इस बिल पर अमल दरामद जो है टिल फर्दर ऑर्डर रोक दिया गया है। नाज़रीन, आज उमर अता बंदयाल साहब ने पार्लियामेंट को इस तरह से घुस के मारा है जैसे कि मारने का हक होता है। अब आज सुबह हमने देखा कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते जी कि मैं कौम से माफ़ी मांगता हूँ, मैंने जूनियर जजेस के हक़ में वोट दिया। उस वक़्त पूरा सोशल मीडिया नाज़रीन चीख रहा था कि आप इन जजेस को किसी भी सूरत में सुप्रीम कोर्ट में ना लेकर आएँ, क्योंकि ये फिर वही करेंगे जो शख्स इनको ला रहा है, ये उसके लिए सहूलतकारी करेंगे। और आखिरकार आज पूरी कौम ने देख लिया कि वो जो जूनियर तरीन जजेस थे वो उस 8 रुकनी बेंच का हिस्सा थे और उमर अता बंदयाल साहब के माउथ पीस बने हुए थे। नाज़रीन, कहते हैं कि कोई भी जो बुज़दिल हुकूमत होती है उसका साथ कोई नहीं देता। यहाँ पर असल प्रॉब्लम ये है कि शऊर रखने वाले जो लोग हैं वो बेचारे जब ये देखते हैं कि इमरान खान ने 4 साल में इस मुल्क के साथ क्या किया, क्या क्या वादे किए, किस किस तरह से अवाम का इस्तेहसाल हुआ, और पूरा जो 4 साल 3.5 साल उनका दौरे हुकूमत था वो पाकिस्तानी तारीख का स्याह तरीन था। वो अक्ल और शऊर रखने वाले बंदे जो हैं वो बेचारे मजबूरी में इस बुज़दिल हुकूमत को भी सपोर्ट कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि किसी तरह से आइन और कानून जो है वो बालादस्त हो। जिस तरह से आप देखें कि जस्टिस मुनीब हसन, जस्टिस इजाज़ुल हसन, ये मुनीब अख्तर सॉरी जस्टिस मुनीब अख्तर और इजाज़ुल हसन ने जिस तरीके से आइन रीराइट किया, जिस तरह 63A के फैसलों पर अभी तक कोई भी दोबारा बेंच नहीं बन सका, और उमर अता बंदयाल साहब ने अपने इख्तियारात के हवाले से अभी जो बिल कानून का हिस्सा भी नहीं बना उसके ऊपर 8 रुकनी बेंच बना दिया। तो ये सारी चीज़ें वाज़ेह थी और ये हुकूमत को पता था, तो वो चाहते तो इन जजेस के ऊपर रेफरेंस ला सकते थे। इन जजेस का कंडक्ट जो है पूरी दुनिया, पूरी कौम देख रही है, लेकिन मजबूरी ये है कि बुज़दिली जो है नाज़रीन वो इतनी बड़ी बुरी चीज़ है। जब किसी भी हुकूमत पर या किसी भी शख्सियत पर जब वो तारी हो जाती है तो उसके बाद फिर उसके नाकामी या उसकी हार के दिन फिर लिखे जा चुके होते हैं। अब ये 16 सितंबर तक जो है ये चीफ जस्टिस साहब इनको तिगनी का नाच नचाएंगे। शायद हुकूमत या पार्लियामेंट, सुनने में यही आ रहा है नाज़रीन कि पार्लियामेंट ये फैसला कर चुकी है कि जी हमने हर सूरत में आइन की सुप्रीमेसी के ऊपर काम करना है और वन मैन शो जो है वो नहीं चलने देना। कल इसी सिलसिले की कड़ी है जो पार्लियामेंट का इजलास, इन कैमरा इजलास हो रहा है, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर और नदीम अंजम जो ISI के चीफ हैं वो भी शिरकत कर रहे हैं। ये सिक्योरिटी के हवाले से बेसिकली वहाँ पर ब्रीफिंग दी जाएगी, लेकिन इस इजलास में नाज़रीन और भी बहुत कुछ होने की तवक्को है। और कहा यह जा रहा है, इस वक्त जो मेन चीज़ सुनने में आ रही है कि किसी तरह से भी हुकूमत ये चाहती है कि इस चीफ जस्टिस की जो मुद्दत मुलाजमत है, जो आखिरी 3-4 महीने, उसको कम किया जाए और उसके लिए ये किसी तरह से भी अपना जो एक कानून है या कानून साजी करना चाहती है। अच्छा, अगर वो कानून साजी करती है तो उसके लिए भी कितने नंबर चाहिए? इस वक्त तकरीबन 220 या 25 के लगभग अरकान हैं जो इस वक्त कौमी असम्बली में मौजूद हैं, वो राजा रियाज के बाकी अरकान को मिलाकर भी कम अज़ कम जो रिक्वायरमेंट होती है वो 228 अरकान की चाहिए अगर ये बिल, अगर मुद्दत कम करने का बिल पास करना है। नाज़रीन, लग नहीं रहा, इस वक्त नज़र यही आ रहा है कि उमर अता बंदयाल साहब जो हैं वो एक किस्म का इनके ऊपर चढ़ दौड़े हैं और उन्होंने घुस कर पार्लियामेंट पर हमला किया है। अब पार्लियामेंट जो है वो देखा जाए तो बढ़के तो बहुत मारती है ये पीडीएम हुकूमत, लेकिन आगे जब करने की बारी आती है, जब इम्प्लीमेंटेशंस की बारी आती है तो ये बिल्कुल भीगी बिल्ली बन जाते हैं और यहाँ से एक हमले की तैयारी होती है, वो उसका पहले ही एक किस्म का वो सारे का सारा उन्होंने प्लान तैयार किया होता है। नाज़रीन, उमर अता बंदयाल साहब बेसिकली एक जांगली फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, तो ये लोग जो होते हैं ये आपस में इनके जो माइंड्स होते हैं वो बड़े इस तरह के होते हैं कि ये किसी सूरत में भी हार नहीं मानते और बड़े शातिर दिमाग होते हैं। तो ये जो उमर अता बंदयाल साहब हैं ये इंतहाई शातिर आदमी हैं और किसी भी सूरत में ये जो पीडीएम हुकूमत जो कुछ भी कर रही है या जो कुछ भी करेगी उसका कोई ना कोई वो हल उनके पास मौजूद होता है। और देखें कैसी बात है, उन्होंने सबको अपने आगे लगा कर रखा हुआ है और पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट, हालांकि डिवाइड वाजे है इस वक्त, पूरे के पूरे वकला बरादरी में डिवाइड वाजे, हर इदारा जो है वो तफरीक का शिकार है। लेकिन कैसी बात है कि वो पूरी तरह से इस वक्त जो एक जुडिशल कू होता है
وہ لے کر جوڈیشل ایکٹیویزم تو بہت پیچھے رہ گیا. اب اس وقت آپ سمجھ لیں کہ جوڈیشل مارشل لا جو ہے ہمارے ملک میں نافذ ہے اور عمر عطا بندیال صاحب جو ہے وہ ڈیل کر رہے ہیں. انہوں نے سب سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو اختیارات تھے اس کو اپنے ہاتھوں میں لیا, اور اب یہ دیکھیں کہ انہوں نے کل جس چیز کو بلایا سیکرٹری خزانہ اسٹیٹ بینک کے گورنر کو انہوں نے کل بلایا ہے. اس کا مطلب ہے کہ مالیاتی نظام بھی عمر عطا بندیال صاحب اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ جو حکومت کے پاس اخراجات ہیں, جو حکومت کی کیپیسٹی ہے وہ میرے پاس سب نکل جو ہے فیکٹس اینڈ فگرز کے اوپر یہ سیکٹریز جو ہیں میرے پاس آئیں, اور مقصد صرف یہ ہے کہ چیمبر میں بلا کے ان کو اس طرح پریشرلائز کیا جائے, ان سے کوئی نہ کوئی ایسی بات نکلوائی جائے, کوئی نہ کوئی ایسا کلیو نکالا جائے جس سے حکومت کو جو ہے وہ بیک فٹ پر جانا پڑے. ناظرین, یہ جنگ جو ہے یہ لازمی امر ہے کہ یا تو چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب فارغ ہوں گے یا پھر یہ حکومت فارغ ہوگی. اب ان دونوں میں سے کوئی ایک ہی بچے گا, اور حالانکہ دیکھا جائے تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی طاقت جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے پی ڈی ایم, لیکن وہ کیسی اسٹیبلشمنٹ ہے جس کی طاقت کیسی طاقت ہے کہ ابھی تک حکومت جو بھی کرتی ہے اس کے اگینسٹ آ جاتا ہے. تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے گندے کپڑے جو ہے وہ خود دھوئے, اور کم از کم اتنا ضرور ساتھ دے گا. اگر ملک کی دیکھیں اس وقت اکنامیکل اگر آپ صورتحال دیکھیں ناظرین, وہ پہلے سے بہت بہتر ہو رہی ہے. ہمارا ملک پچھلے 1 سال سے آئی ایم ایف کے پیسوں کے بغیر چل رہا ہے. آپ نے ابھی 3 گھنٹے پہلے میں خبر دیکھ رہا تھا کہ گاڑیوں میں اور موبائلز کے ساتھ ساتھ تقریباً 113 ایسی اشیاء جن کی قیمتیں کم کی گئی ہیں. ناظرین, ابھی یہ شروعات ہے. اگر 2 4 6 مہینے اگر ہمارے اچھے گزر جاتے ہیں, نیا بجٹ اگر یہ حکومت پیش کر دیتی ہے تو ہمارے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں, بہت ساری بہتری کے اسباب پیدا ہو سکتے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو آئی ایم ایف کے بغیر ملک چلا سکتے ہیں. اور خان صاحب نے جس طرح سے اس ملک کا 3.5 سال بڑا غرق کیا تھا, میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی طرح سے بھی جسٹیفائی بھی کرتے ہیں کہ وہ دوبارہ اقتدار سنبھالیں. اور جس طرح سے انہوں نے ہر محکمے کے اندر تفریق ڈالی ہے, تو یہ بالکل بھی اس ملک کے لیے اچھا نہیں ہوگا کہ ان کو دوبارہ کسی بھی صورت میں اقتدار ان کے حوالے کیا جائے, کیونکہ وہ اقتدار جو ہوگا وہ صرف اور صرف انتقام پر مبنی ہوگا. اور وہ پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ خان صاحب کی جس طرح کی وہ نیچر ہے کہ جب تم واپس آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں, تو اس طرح کے انسان کو دوبارہ اقتدار دینا ایک قسم کا خودکشی کرنے کے مترادف ہے. اب ناظرین, پارلیمنٹ اور چیف جسٹس یہ آپس میں دو بدو ہیں. اگلے 2 سے 3 دن کے اندر اندر یہ واضح ہو سکتا ہے, کیونکہ کل جمعہ اور ہفتہ 2 دن, اس کے بعد اگلے 3 ورکنگ ڈے, یہ 5 ورکنگ ڈیز جو ہیں یہ انتہائی اہم ترین ہیں. اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ ایک طرف وہ میٹھی چھری کی طرح ہیں کہ ایک طرف وہ پیر بھی پکڑتے ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ خنجر بھی ان کے سینے میں وہ مارنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تو یہ جو انہوں نے یہ جو بل کے حوالے سے قدم اٹھایا ہے, جس طرح انہوں نے بینچ بنایا, یہ تمام کا تمام عمل ظاہر کرتا ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب بھی خم ٹھوک کر میدان میں آ چکے ہیں. اور سب سے خطرناک بات کی طرف ناظرین اشارہ کیا عطا تارڑ نے. ان کا کہنا ہے کہ بھئی جو فواد چودھری اور ان کے بھائی باقاعدہ طور پر یہ ایک پیغام رسانی کا کام کر رہے ہیں, اور جو فیصل چودھری فواد چودھری کا بھائی ہے وہ باقاعدہ ججز سے ملتا ہے اور پیغام رسانی ہوتی ہے پی ٹی آئی کے درمیان اور عمر عطا بندیال اور کچھ ججز کے درمیان. یہ بات انہوں نے واضح طور پر کی, میں نہیں ناظرین کہہ رہا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر بہت کچھ ایسا ہو رہا ہے, بہت چیزیں ایسی ہو رہی ہیں جو کہ ہمارے ملک میں جس طرح پہلے سازشیں کی گئی اسی طرح سازشوں کا بازار آج بھی گرم ہے, اور اسی طرح سے سازش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے بھی عمران خان کو دوبارہ اقتدار میں لایا جائے. اس کے لیے امریکن لابی بھی پوری طرح سرگرم ہے. یہاں کے جو کی ہولڈر, یہاں پہ جو مین لوگ جو سیاست میں یا اسٹیبلشمنٹ کے جو ریٹائرڈ افراد ہیں وہ بھی اس وقت پوری طرح سرگرم ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو دوبارہ برسر اقتدار لایا جائے. لیکن ناظرین, یہ چیز اب چلے گی نہیں. یا تو پھر یہ ہے کہ پارلیمنٹ کو سرنڈر کرنا پڑے گا, پوری سیاسی جماعتوں کو سرنڈر کرنا پڑے گا. اس کے اوپر میں بالکل علیحدہ پروگرام ضرور کروں گا کہ جس طرح عمران خان نے اس سب کو پریشرلائز کیا ہوا ہے, تو یہ جو خاص طور پر جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ اتنی بڑی اسٹریٹ پاور کی مالک ہے کہ عمران خان ایک دن نہیں چل سکے گا. تو یہ شاید کسی کی بھول ہے یا کوئی اس بھول میں ہے کہ وہ عمران خان کو اقتدار میں بٹھا کر اس ملک میں اسٹیبلٹی لے آئے گا, یا اس ملک کی جو یہ باقی 13 سیاسی جماعتیں ہیں وہ سکون سے بیٹھ جائیں گی. تو ایسا ہونا ناممکن ہے. عمران خان کو دن میں تارے دکھا دیں گے یہ 13 جماعتیں. لیکن پرابلم یہی ہے کہ اس وقت سب سے بڑا جو راہ کا کانٹا ہے آئین اور قانون کی راہ میں, وہ خود چیف جسٹس عمر عطا بندیال بنے ہوئے ہیں, اور ہر وہ اقدام اٹھا رہے ہیں جس سے عمران خان کے آنے کی راہ ہموار ہو. بہرحال ناظرین, اب دیکھتے ہیں اس میں جیت کس کی ہوتی ہے. لیکن یہ بات میں آپ کو واضح کر دوں کہ پارلیمنٹ یا
چیف جسٹس، ان دونوں میں سے کوئی رہے گا، اور ہو سکتا ہے کہ پارلیمنٹ اب جو ہے وہ ان کے حوالے سے، چیف جسٹس کے حوالے سے بہت سخت اقدام اٹھا لے۔ بہرحال جڑے رہیے کل تک میرے ساتھ، امید کرتا ہوں کہ آپ کا آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔